السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعہ کے دن کے اعمال، درود پاک کی پابندی کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے درود پاک پڑھنا، سورہ کہف کا اہتمام کرنا، جمعہ کی اذان سے پہلے مسجد پہنچ جانا، اذان کے وقت سارے خرید و فروخت بیع و شراء سب کو بند کر دینا، اچھے کپڑے پہننا، خوشبو لگانا اور اچھی طرح غسل کرنا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.